السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان شہاد امیر آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ENN نیوز۔ آج ہمارے ساتھ دو بزرگ موجود ہیں جو کہ ہمیں مہنگائی، غربت اور ملکی ترقی کے بارے میں کچھ بتائیں گے۔ 5,000 روپیہ لیا، 5,000 روپیہ لیا کے بعد آج میں سارے سودے لے آنے، ٹماٹر بھی لے آنے، کدو بھی لے آنے، مالٹے بھی لے آنے، امرود بھی لے آنے، سیب بھی لے آنے۔ 5,000 لے گیا، بن سان کے گئی گئے نہ ہو نہ کہ 5,000 کی جہی مرضی ایک شہر لے لے، ساری نہیں لب سکتی۔ وہ پریشان ہو کے گھر آ کے توبہ کرنا لگ گئی، میں بازار کے میری توبہ بڑی عرش میں آ گئی ہے، میں ان کی کراں ٹھیک ہے جی۔ اس وس گئی نہ ہو سکے، ہوں میں بندوبست وہ 1,00,000 روپیہ لے لیا، لے کے گئی بازار سودے لین لگ پی، سودے بھی لینی رہی تو بھا بھی انہوں نے جڑے آئے نا قیمتی قیمتی چیزاں اس لے لی، پیسے خرچ کر کے آ کے گھر نہ توبہ کرن لگ پی، یا اللہ میری صبح اتنی مہنگائی ہوگی، اتنی مہنگائی ہو گئی ہے جدا کوئی ہنسا ہی نہ گئی ہے۔ پھر تیجی باری جیسے جا سی نا وہ بہت سی مہنگی چیزاں لے کے اسی گھر پیسے خرچ آئے، وہ جا کے نا پیسے لیا کے نا وہ سوندے آ کے یا اللہ اگے سادی میری صوبہ، پہلی باری دوجی باری اس یا اللہ میری صوبہ، پہلی بھی کسی کے صوبہ، دوجی باری اس کے یا اللہ میری صوبہ، تیجی باری وہ جی مگی شہ لے گئی اس یا اللہ میری صوبہ، کنا نس لا دیا اس ساڈے بھائی جی کنا نس لگ گیا۔ تو وہ بندے آخر جی بندے توبہ کر کے کنا نس لانا نا اس لڑے کیا مت ہو۔ اچھا وہ پیسے کدھر لینے ہو مگی شہین ہو؟ ہاں پیسے کدھر لینا دیو دے مرلے بیچ کے 6,00,000 دا مرلہ بیچی ہے تے لا لینے پے۔ او نو او نو او نو۔ اچھا مہنگائی کنٹرول ہوے گی کہ کوئی نہیں حکومت نہیں ہو سکتی؟ اچھا جمے ہی کوئی نہیں، اے عوام ہے پھٹی ہوئی جے اے مہنگائی جے ہے اے مر جاندی، مہنگائی کنٹرول کرنا بیوروکریسی نے، اے پھٹے ہوئے نا مہنگائی کنٹرول کرنا بیوروکریسی نے، سوانیاں 10,000 دا فوڈ بنائے نا فوڈ دے میری عمر نہیں جیل جان والی، میں نہ جانا نماز نہیں پڑھتے ہیں، بگڑے ہوئے ڈرامے ویکتے ہیں، ون پونے نماز والے پاس یہ نہیں جانے، جتو اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا اے شیطان والا راستے، اے رحمان والا راستے، انہیں رحمان والا راستہ چھوڑ دیتا، انہیں شیطان والے راستے چلے۔ بس گورنمنٹ کی مہربانی ہے جی، اپنے محکمے ٹھیک کرے تو ہر چیز کنٹرول ہو سکتی ہے، نہ کریں گے وہ بے شک آرڈر کرتا رہے، فوڈ اتھارٹی کرے یا پرائز کنٹرول والے کرے تو وہ نہ کرن، پھر منمانی کے ریٹ لوگ لینے اور ویچنی چیزاں اپنی مجبوری، لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھا رہی ہے قوم۔